یہ بچہ آپ کے سامنے احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے گا، آئیے سماعت کرتے ہیں۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے۔ الصلاۃ امام الدین، نماز دین کا ستون ہے۔ من سماتا نجا، جو چپ رہا نجات پا گیا۔ لا یدخل الجنۃ قاتل، رشتہ توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ الصلاۃ قبل الکلام، بات سے پہلے سلام کرو۔ اثر و ستر ایمان، باقی آدھا ایمان ہے۔ افضل عبادت کی قرآن، قرآن کی تلاوت ایک بہترین عبادت ہے۔ ہر مسلم اخر مسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ الکلمات طیبات صدقہ، اچھی بات کرنا صدقہ ہے۔ بے شک، سبحان اللہ۔